मेरा नाम डॉक्टर गुलाम कादिर राजपूत है। मैं एक फैमिली फिजिशियन हूँ और आज हम एक ख़ास मौजू पे बात करने के लिए इस प्रोग्राम को लॉन्च कर रहे हैं। ये प्रोग्राम ख़ास तौर पे जैसा कि आपके इल्म में है कि कोरोना वायरस जो एक साल पीछे पाकिस्तान में इसी फरवरी के महीने में दाखिल हुआ था, आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान के अंदर नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट के जो ऑफिसर्स और उनकी टीम, इसके साथ साथ सिंध गवर्नमेंट और इसके साथ साथ हमारे डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट की तमाम तरकाबिशों से आज हम इस पोजीशन पे आए हैं कि हम कोविड को शिकस्त देने की उस बेहतरीन पोजीशन में हैं जिसके अंदर हम अपनी आवाम को कोविड वैक्सीन मुहैया करने के लिए तैयार हैं। जैसा कि नाज़रीन आपके इल्म में है कि कोरोना वायरस जिसकी शक्ल एक कांटों भरी स्पाइक्स, जिसे लोग ताज कहते हैं, लेकिन मैं इसे कांटों भरा ताज कहूँगा, जिसने पूरी दुनिया, जिसे पेंडेमिक कहा जाता है, आज हम सबको परेशान किया हुआ है। ये वायरस जब पाकिस्तान में दाखिल हुआ फरवरी के इसी महीने में 26 तारीख को पहला केस कराची में कोरोना का जब डिटेक्ट हुआ, उसी शाम और 27 तारीख को तमाम तर एक्टिविटीज़ के बावजूद हम किसी चीज़ से नहीं परेशान हुए, क्योंकि पाकिस्तान में ऐसी टीमें मौजूद थीं। उन्होंने बेहतर इंतज़ाम करते हुए अपने मुल्क को स्मार्ट लॉकडाउन और बुनियादी मालूमात अपनी आवाम को मुहैया करते हुए अपनी कौम को ये तालीम और तरगीब दी कि अपने आप को जहाँ ज़रूरत समझें, करंटीना की ज़रूरत पड़े तो करंटीना किया जाए, जहाँ ज़रूरत पड़ती है आइसोलेशन की तो आइसोलेशन किया जाए, और जहाँ ज़रूरत पड़ी है किसी भी मरीज़ को रेफ़र करने की तो वो रेफ़र होने के बाद अपने इलाज के लिए मुख्तलिफ़ अज़ला में जो हेल्थ डिपार्टमेंट की सहूलियात से मुज़य्यन ICUs हैं, इससे लोग मुस्तफ़ीद हों और अपनी जान महफूज बना सकें। इस सिलसिले में आज नाज़रीन हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो आपके इल्म में होगा कि वही कोरोना वायरस जो एक RNA वायरस है, जो जिस्म में दाखिल होने के बाद जिसे हम सांस का वायरस या रेस्पिरेटरी वायरस भी कहते हैं, जिसका सबसे बड़ा हमला हमारे सांस की नालियों पर होता है, जो आम नज़ला ज़ुकाम से शुरू होकर सांस के अमराज को इस कदर शिद्दत के साथ मुश्किल तरीन सांसों की तरफ ले जाता है कि जिसके लिए हमें आखिर ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है और कहीं हमें वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है और कहीं तमाम तर इंतज़ाम के बावजूद हम अपने मरीज़ को नहीं बचा सकते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान में इस बीमारी को शिकस्त देने के लिए जहाँ पर हम दूसरे बचाव के काम कर रहे थे, जहाँ हम लोगों को हैंड हाइजीन, हाथों की सफाई का जिक्र कर रहे थे और अभी भी कर रहे हैं, जहाँ हम लोगों को मास्क लगाने की तरगीब दिला रहे थे, इसी के साथ साथ हम आज इस पोजीशन में हैं कि लोगों का वैक्सीनेशन, यानी ये ऐसी वबा जो दुनिया में हर तरफ तबाही का बायस बनी, लेकिन पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने अच्छे तरीके से अपनी कौम की रहनुमाई करते हुए इस बीमारी पर काबू पाने की तरफ कोशिश रहे। और आज हमारी सारी की सारी कोशिशें वैक्सीन से मुतालिक लोगों को आगाही मुहैया करने पे होनी चाहिए। इस सिलसिले का ये प्रोग्राम, जैसा कि आपके इल्म में है कि एक कुदरती ताकत इंसानी जिस्म में मौजूद होती है। जब भी कोई वायरस, जब भी कोई जरासीम, जब भी कोई फंगस, जब भी कोई पैरासाइट, कोई भी हमलावर होकर ऐसा जानदार जिस्म में जो दाखिल हो या फॉरेन पार्टिकल, तो जिस्म उसके रिएक्शन के अंदर एक ख़ास किस्म का कुदरती दिफाई निज़ाम मुतहर्रिक कर देता है। इस मुतहर्रिक निज़ाम के लिए अल्लाह ताला ने इंसान को WBCs, मैक्रोफेजेस, लिम्फोसाइट्स की सूरत में मुख्तलिफ सेल, मुख्तलिफ खलिए मुहैया किए हैं और इन्हीं से फ़ायदा उठाते हुए इंसान मज़ीद अपने आप को महफूज बना सकता है। ये निज़ाम, इसकी मिसाल ऐसे है जैसे अगर ये वायरस जिसमें दाखिल हो जाए, दाखिल होने के बाद
آپ کے اندر بھی ایک ایسا ریئیکشن پیدا کر دیتا ہے. یہ جسم کے اندر وائرس اینٹیجن پروڈیوس کرتا ہے اور باڈی اس کے خلاف، یہ جسم اس کے خلاف، یہ وائرس جسم میں اینٹیجن پیدا کرتا ہے اور وائرس کے خلاف جسم اینٹی باڈیز بناتا ہے. اور یہ اینٹی باڈیز جو جسمانی طور پہ قدرتی دفاعی نظام کا حصہ ہیں، یہ محدود مدت تک کے لیے ہمیں فائدہ پہنچا سکتے ہیں. لیکن جب بات ہوتی ہے کہ یقینی حفاظت، مستقل حفاظت، یا جسم کے اندر ایسا نظام ہم پیدا کر لیں کہ جیسے ہی وائرس ہمارے جسم میں اٹیک کرے، ہمارا قدرتی نظام فوری متحرک ہو کر وائرس کو مار بھگائے، وائرس کے خلاف اینٹی باڈی پیدا کر کے اس کی تمام تر طاقت کو ختم کر دے. تو اس سلسلے میں جو ویکسین آئی ہے، جو عام طور پہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں چائنا کی حکومت کا کہ جنہوں نے سب سے پہلے پاکستان کی طرف ویکسین مہیا کرتے ہوئے جو تھرڈ ٹرائل جسے کہتے ہیں، ہمارے ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کو ویکسین کے عمل سے گزارا. الحمدللہ آج جو ٹرائل پاکستان میں ہو رہے ہیں اور پاکستان میں ویکسین کے سلسلے میں جو معلومات مہیا کی جا رہی ہے وہ قابل اطمینان ہے اور لوگوں کو اس کے کوئی میجر سائیڈ ایفیکٹ یا خدشن ایڈورس ایونٹس فالوئنگ ایمیونائزیشن جیسی کوئی کیفیت نہیں ہے. ہم امید کرتے ہیں اور اللہ پہ بھروسہ ہے کہ یہ ویکسین جو آج ہمارا مستقبل بنے گی، ہمیں قدرتی جو حفاظت اللہ نے عطا کی تھی اسی کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے، اسی کو قوت بخشنے کے لیے ہم یہ ویکسین جو سائنوفارم نام سے مہیا کی گئی ہے، اس میں ہمارے جسم کا وہ نظام جسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ میکروفیج سسٹم ٹی لیمفوسائٹس، بی لیمفوسائٹس کو ایکٹیویٹ کر کے ہماری باڈی کے ان اجزاء کو ایکٹیو کر دیتی ہے اینٹی باڈی کی صورت میں، جس سے جسم پہلے ہی ریکگنائز کر لیتا ہے، وہ اپنے میموری سیل میں یہ بات متعین کر لیتا ہے کہ جیسے ہی وائرس آئے گا اس کو پہچان کر ختم کر دیا جائے گا. تو اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور یہ وائرس جس کی ویکسین بنائی جاتی ہے، عام وائرس ہوتا ہے، وائرس کو کمزور کر کے یہ ویکسین بنائی جاتی ہے. اور اس ویکسین سے آپ کس طریقے سے حفاظتی اقدامات کرتے ہیں، اس سلسلے میں دنیا میں بہت تیزی سے تحقیق ہو رہی ہے. اور یہ ویکسین جو کرونا وائرس سے بنائی گئی ہے مختلف اقسام کی ہے، جس میں میسنجر RNA ویکسین، یا دوسرے نمبر پر اگر ہم دوسری ویکسین کی بات کریں تو پروٹین اجزاء سے بنائی گئی ویکسین یا پروٹین سبسٹنس یا سب یونٹ سے بنائی جا رہی ہے. تیسری بات جو ویکسین کی تھرڈ اقسام میں آتی ہے وہ ویکٹر ویکسین کہلاتی ہے. وہ عام طور پہ جو وائرس ہوتا ہے اسے کمزور کر دیا جاتا ہے، یا اس کو اتنا کمزور کر دیا جاتا ہے کہ وہ لائیو تو ہوتا ہے مگر بیماری پیدا نہیں کر سکتا، زندہ وائرس مگر کمزور کیا ہوا وائرس. تو لہٰذا یہ جو وائرس ہے اپنے جسم میں ایسی کوئی نیگیٹو یا منفی تبدیلی نہیں لے کر آتا جس سے ہم بیمار ہوں، البتہ اس سے فائدہ ہی ہوگا. اب ہم بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں جو موجود ویکسین ہے اس کی ڈوزز کیا ہیں. ہم جو ویکسین کا ذکر کر رہے ہیں جو عام طور پر mRNA ویکسین ہے، اس کی 2 خوراکیں ہیں. جو پہلی خوراک انٹرامسکولر انجیکشن، اگر آج 0 ڈوز ہم جسے کہیں تو سیکنڈ ڈوز 21 ڈے 21ویں دن لگتی ہے. تو لہٰذا یہ 2 ڈوز لگانے سے آپ کی حفاظت یقینی ہو جاتی ہے. ایک بات اور قابل سمجھ ہے کہ جب آپ کی 1 ڈوز لگتی ہے تو آپ کو انتظار کرنا چاہیے کہ دوسری ڈوز بھی اطمینان کے ساتھ لگنی چاہیے، اور اس وقت تک آپ نے مکمل اپنی حفاظت کرتے رہنا ہے، جس میں ہینڈ ہائیجین، ماسک کا استعمال اور جو سوشل ڈسٹینسنگ یا فزیکل ڈسٹینسنگ کی بات ہے اسے بھی ابھی تک قائم رکھنا چاہیے. کیونکہ کبھی بھی کوئی ویکسین لگائی جاتی ہے اینٹی باڈی بننے میں چند دن سے لے کر چند ہفتے لگ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک بات اور ہم بات کریں کہ کچھ لوگوں نے ایسی افواہیں پھیلائی ہوئی ہیں کہ اس ویکسین کے خطرناک ایڈورس ایونٹ سے ہر ویکسین کے معمولی ذیلی اثرات ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ویکسین لگنے کے بعد جہاں انجیکشن لگا ہے اس جگہ پر تھوڑی سی سوجن ہو سکتی ہے، یا ایسا ہو سکتا ہے کہ معمولی بخار ہو سکتا ہے 24 سے 48 گھنٹے کے اندر، یا فلو لائک سمٹمز ہو سکتی ہیں. اس طرح کی علامات ہونا اس بات کی علامت ہے کہ ویکسین کا جو عمل ہے وہ آپ کے جسم میں پازیٹیولی ہونا شروع ہو گیا ہے اور آپ کو بیماری سے بچاؤ کے لیے اینٹی باڈی بننا شروع ہو گئی ہے.
اس کے علاوہ جو لوگ کہہ رہے ہیں اس سلسلے میں اس ویکسین کے لگنے کے بعد انسانی جسم میں چپ استعمال ہوگی جس سے ہماری باڈی کو کنٹرول کیا جائے گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کہیں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے استعمال سے ہماری نسل کشی ہو جائے گی، لوگ کم ہو جائیں گے، ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ غیر ضروری باتیں ہیں، آپ ان پہ عمل نہ کیجیے، آپ اپنی صحت پر توجہ دیں اور اپنے آپ کو اس بیماری سے محفوظ بنائیں گے۔ بہت شکریہ ناظرین۔